اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین و سامعین و گرام آپ دیکھ رہے ہیں یہ پروگرام آج ہم آپ کو نارو کی داویدر گاڑی دکھاتے ہیں یہ میاں والی کی گاڑی ہے چاچے شیری عالم شیری اور عمران خان کے علاقے کی یہ ایک اور دوست کے مور ہیں پہلے بھی آپ کو دکھائے تھے نسل کے ہیں شیرازی یہ مرغوں کے کھڈے ہیں اور اب یہ میاں والی کی گاڑی اور چاچا عالم شیری کے علاقے کی گاڑی جا رہی ہے یہ آؤٹ ہو رہی ہے مین گیٹ سے پیچھے عطا اللہ خان کی تصویر ہے وہ بھی میاں والی کا ہے آج ہم دوست کے ڈیرے پر آئے عبداللہ وان کا ڈیرا ہے یہ سامنے مین روڈ ہے میاں والی روڈ تلگان یہ جہاز جازی ہے